بسم الله الرحمن الرحيم الحمد
آپ پہ ایک سلوات ایک لفظ سے پردہ پردہ اس کا مطلب ہے غلام اس پردہ ہے اس کا ترجمہ ہے غلام اس لفظ سے غلام ذہن چ رکھنا ہے کہ بغیر اسے انتظار کرے اتوں آغاز پہ کرتا ہوں جی آدھے دعا کر دی تھی کہ پورے ملک سے آئے لیا ہے سلوات آواز کر لے جی جے چاہے تیرے
کافی کم ہے اس نگری سے پڑھ چکا ہوں لیکن حکم کی تعبیر کرتی ترائے لفظ سم نیا قسم میں نے تروں لفظوں کے بچوں نیا سم کا انتخاب یعنی سم ردیف بار بار آ سکتا بار بار اسی پر دعا کے سبے ہم پہ بھی نقصان والا کیسا فوٹ کی ایک صلوات با جماعت Hey.
اللہ دے نبی افسر تو بہت لائے کہ مولوی آخر معراج کروڑا سلام پیش کرا قبلہ حضرت سنہ جی صاحب آل اللہ مقام انہوں کو لوگ سے پوچھا قبلہ معراج نے مانی دسو آہا سبحان میں تو اٹھ چوک کو سکے سرکار فرمایا میم اور این کے راج کو معراج کہتے ہیں زندگی اندر آل میں یا میں کیوں نہ کھانگا چاہتے ہیں اس لیے بطن کو واپس آئے صحابہ کچھے ہو گئے یا رسول اللہ آپ سن گئے ہوئے کوئی ارشان کی گل سنا ہو صحابہ پوچھے اللہ نے نبی مسکرا کے جو ہے جواب دیتا ہے فرمایا کہڑے پتر جڑا میرا رشتہ اتنے بنے جگ وکھ رہے ہسی
ਮੈਂ ਆਤਮਾ ਸੀ ਨੇ ਨਾ ਕਿਹਾ ਸਾਹਿਬ ਸੰਡਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬਣਿਆ ਹੈ ਸਹਿਨ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬੇਨਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ
صدقے ہوا میں صدقے ہوا چومی چوم کیا دیا میں جنا کبھی بھی